कलिनरी मेडिसिन का मकसद ये है कि आप जो खुराक खाते हैं उसको इस तरह पकाया जाए कि उसकी ग़िज़ाइयत यानी उसके उसके जो न्यूट्रिएंट्स हैं, विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, फैटी एसिड्स हैं, अमाइनो एसिड्स हैं, उसके जो शुगर ब्रेक होता है वो ज़ाया ना हो जाए। क्योंकि हमारी बॉडी रोटी नहीं हज़म करती। हमारी बॉडी जो रोटी जब टूटती है, जिन अज्जा में रोटी टूटती है उनको हज़म करती है। तो पहला स्टेप जो होता है खुराक के जिस्म का दोस्त बनाने का, वो होता है कि हम उसको इस्तेमाल के काबिल बनाने के तरीके को सीखें, और वो है उसकी एहतमाम कि हम कैसे लाएंगे और कैसे पकाएंगे। मैं तो खुराक लेने का असूल वहाँ से शुरू करती हूँ जब आप खुराक को परचेज़ करते हैं, और ये मैं पढ़ाती हूँ, ये मेरा सब्जेक्ट है, ये मैं डॉक्टर्स को पढ़ाती हूँ कि हमें कहाँ से शुरू करना है खुराक की एहतियात। जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर शगुफ्ता फ़िरोज़ हूँ। आप देख रहे हैं कि मैं स्कर्दू में ही हूँ। अच्छा, मैं बहुत सारी चीज़ें आपको खाना पकाने के हिसाब से बताना चाहती हूँ। खाना पकाने या खाने को प्रेजेंटेबल या खाने को एडिबल बनाने के लिए जो साइंसेस हैं, उनमें से एक तो कुलिनरी आर्ट्स है ना, जिससे आप लोग वाकिफ़ होंगे कि जिसमें खाने को खूबसूरत बनाया जाता है। ये याद रखिएगा, कुलिनरी आर्ट्स का मकसद जो होता है वो खाना खूबसूरत बना के प्रेजेंट करना, ठीक है। तो वो उस तरीके से बना हुआ खाना जो होता है वो सेहत या बीमारी में कोई रोल नहीं प्ले कर सकता। शायद इसी वजह से फिर कुलिनरी मेडिसिन का कॉन्सेप्ट आया। और सबसे पहले मैंने ये चीज़, मुझे नहीं पता ये अमेरिका में किस यूनिवर्सिटी से शुरू हुई, मुझे जहाँ तक पता है शायद ट्यूलिन यूनिवर्सिटी कोई है, लेकिन मैंने जो देखा था वो हार्वर्ड का जो इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफस्टाइल मेडिसिन है, जब उन्होंने कुलिनरी मेडिसिन की सर्टिफिकेशन कराई तो मेरे लिए बड़ी हैरत की बात थी कि डॉक्टर, और वो कहते हैं उसको एमडी इन द किचन, यानी डॉक्टर किचन में जाके आपको खाना पकाना बताएगा। अच्छा, अब कुलिनरी मेडिसिन का मकसद ये है कि आप जो खुराक खाते हैं उसको इस तरह पकाया जाए कि उसकी ग़िज़ाइयत यानी उसके उसके जो न्यूट्रिएंट्स हैं, विटामिन्स हैं, मिनरल्स हैं, फैटी एसिड्स हैं, अमाइनो एसिड्स हैं, उसके जो शुगर ब्रेक होता है वो ज़ाया ना हो जाए। क्योंकि हमारी बॉडी रोटी नहीं हज़म करती। हमारी बॉडी जो रोटी जब टूटती है, जिन अज्जा में रोटी टूटती है उनको हज़म करती है। अब अगर आप रोटियां खा रहे हैं लेकिन आपने रोटी भी गलत पकाई हुई है, या आप कोई फ़र्ज़ कीजिए कोई बड़ी जली हुई अकड़ी हुई रोटी खा रहे हैं, या आप उसी गंदम का पराठा बना के खा रहे हैं, तो शायद उसकी एब्ज़ॉर्प्शन कम हो जाएगी, और हो जाती है। क्योंकि खुराक जो जितनी सिंपल होती है उतनी उसकी डाइजेशन, हम 3-4 लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, मैं आपको समझा भी दूँगी। एक चीज़ होती है डाइजेशन, उसके बाद आती है एब्ज़ॉर्प्शन, उसके बाद आती है एसिमिलेशन, और चौथा स्टेप होता है एक्सक्रीशन, यानी जब खुराक खाई जाए तो वो हज़म हो सके, वो एब्ज़ॉर्ब यानी जिस्म का हिस्सा बन सके। एब्ज़ॉर्ब हो नहीं, जिस्म का हिस्सा नहीं। एब्ज़ॉर्ब होने का मतलब होता है वो खून में चली जाए, और एसिमिलेशन का मतलब ये होता है कि वो आपके एक एक सेल को जिस जिस अज्जा की ज़रूरत है वो वहाँ जाके उस सेल तक पहुँच जाए। इसको एसिमिलेशन कहते हैं। जब भी हम खुराक खाते हैं उसके एंड प्रोडक्ट्स बनते हैं। जैसे आप फ़र्ज़ करें लकड़ी को जलाएंगे तो राख बनेगी ना। जब हम खुराक खाते हैं तो उसकी जो राख होती है उसको हम ऐश या मेटाबोलाइट्स कहते हैं, एंड मेटाबोलाइट्स कहते हैं। उनको आपके जिस्म में नहीं रहना चाहिए। अगर वो आपके जिस्म में रहेंगे तो आपके अंदर टॉक्सिन ओवरलोड हो जाए। आपने मेरे मुंह से सुना होगा, आपने बहुत से लोगों से सुना होगा कि टॉक्सिन ओवरलोड हो गया। कि ये क्या है? आप फ़र्ज़ करें, इसकी मिसाल लें, आप अपने घर में गैस जलाते हैं, फ़र्ज़ करें सुई गैस जलाते हैं, उसका भी एक एंड प्रोडक्ट है, वो कहीं ना कहीं निकलना ज़रूर है। आप अपने बंद कमरों के अंदर अगर सुई गैस के चूल्हे भी जलाएंगे तो आपका कमरा स्टफ़ी हो जाएगा, वहाँ आपका सांस लेना मुश्किल हो जाएगा। यानी वो भी जब गैस जलती है तो कोई उसकी ऐश या उसकी राख या उसका एंड प्रोडक्ट बनता है। इसी तरह जब हम खुराक खाते हैं तो अगर उसके एंड प्रोडक्ट को हमने एक्सक्रीट आउट नहीं किया तो फिर क्या होगा कि वो हमारे लिए नुकसानदेह हो जाएगी वो खुराक। तो पहला स्टेप जो होता है खुराक के जिस्म का दोस्त बनाने का, वो होता है कि हम उसको इस्तेमाल के काबिल बनाने के तरीके को सीखें,
اور وہ ہے اس کی اہتمام کہ ہم کیسے لائیں گے اور کیسے پکائیں گے۔ میں تو خوراک لینے کا اصول وہاں سے شروع کرتی ہوں جب آپ خوراک کو پرچیز کرتے ہیں، اور یہ میں پڑھاتی ہوں، یہ میرا سبجیکٹ ہے، یہ میں ڈاکٹرز کو پڑھاتی ہوں کہ ہمیں کہاں سے شروع کرنا ہے خوراک کی احتیاط۔ جب آپ خوراک خریدتے ہیں نا، میں ہمیشہ اپنے لوگوں کو کہتی ہوں کہ دیکھیں، ہم کپڑا خریدنے میں بڑا اس کا ٹیکسچر چیک کرتے ہیں، اس کی ڈیوریبلٹی چیک کرتے ہیں، ڈیزائن چیک کرتے ہیں، ہم کلر چیک کرتے ہیں۔ جب ہم خوراک چیک لیتے ہیں تو ہم کیوں سب سے مرجھائی ہوئی سبزی اٹھا لیتے ہیں؟ ہمیں سیکھنا پڑے گا، ہمیں سیکھنا پڑے گا کہ جب ہم خوراکوں کے سلیکشن کرتے ہیں، چاہے وہ آپ کی سبزی ہے، چاہے وہ مسالے ہیں، چاہے وہ نٹس ہیں، پھل ہیں، گوشت کی کوئی شکل ہے، جو بھی آپ کھاتے ہیں، جب آپ سلیکٹ کرتے ہیں نا تو آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ زندہ خوراکیں سلیکٹ کر رہے ہیں۔ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ زندہ خوراک وہ ہوتی ہے جو اپنی نیچرل شکل میں موجود ہوتی ہے یا نیچرل شکل کے قریب ہوتی ہے۔ ہم مشکل ہے، میں یہ بات کبھی بھی نہیں کہتی کہ جی صرف آرگینک پہ جائیں، مجھے پتہ ہے اویلیبل نہیں ہے، لیکن آپ یہ کوشش تو کر سکتے ہیں نا کہ آپ اگر 4 بری خوراکیں ہیں تو ان میں سے کم بری خوراک کو سلیکٹ کر لیں۔ تو آپ نے ذرا سوچنا ہے اور غور کرنا ہے کہ آپ کون سی خوراک سلیکٹ کر رہے ہیں۔ ایک بڑی پیاری ریسرچ ہے اور میں اس کا بڑا ذکر کرتی ہوں، اور یہاں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ خدا جس نے ہمیں کریٹ کیا ہے اس نے ہمارا خیال کتنا رکھا ہوا ہے۔ ایک ریسرچ ہے جو یہ کہتی ہے کہ جو نیچرل خوراک ہوتی ہے نا، جب آپ اس کو توڑ کے لے جاتے ہیں کسی سٹور میں رکھتے ہیں لے جا کے، تو اس کے اندر ایک کلاک ہے جس کو کوئی مائکرو پروسیسر کہتے ہیں، اور وہ خوراک کا مائکرو پروسیسر، فرض کریں ایک نیچرل سیب ہے، فرض کریں، میں اسی کی مثال دیتی ہوں، ابھی وہ درخت سے ٹوٹا ہے اور وہ بھی کسی سٹور میں رکھا ہوا ہے، تو جب تک وہ آپ کھائیں گے نہیں نا، اس وقت تک وہ جو سیب ہے وہ سورج کے نکلنے اور ڈوبنے کے ساتھ اس کی گھڑی ٹک ٹک کرتی رہتی ہے، یعنی وہ زندہ ہے۔ اب آپ نے ایک ایسا سیب پکڑ لیا جو جی ایم او سیب ہے اور جس میں سنتھیٹک ہے، جس کو آرٹیفیشلی پکایا گیا ہے، تو اس کی گھڑی پہلے ہی مر چکی ہے۔ اس کو میں ڈیڈ فوڈز کہتی ہوں۔ تو تھوڑا سا خوراکوں کی سلیکشن میں آپ نے خیال رکھنا ہے کہ آپ کس قسم کی خوراک سلیکٹ کر رہے ہیں۔ کوشش کریں اپنے گھروں میں جہاں آپ پھول پودے لگاتے ہیں، اپنے گھروں میں 4-5 سبزیاں ایسی لگا لیں جو آپ کے گھر میں گرو کیا کریں اور وہ زندہ خوراکیں آپ کو مل سکیں۔ جب آپ خوراک لے آتے ہیں تو اس کو پکانے کے لیے آپ نے جو پکانے کا طریقہ استعمال کرنا ہے وہ کم سے کم ہیٹ لگنی چاہیے اس خوراک کو۔ اسی لیے جو ہمارا کلچر ہے جس میں ہم خوراکوں کو بہت زیادہ بھونتے ہیں، جب ہم خوراک کو بھونتے ہیں تو اس کی غذائیت کم سے کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ اب یہ خوراک نہ تو صحیح ایبزارب ہوگی، نہ اسیملیٹ ہوگی، نہ ایکسکریٹ ہوگی۔ انہی خوراکوں سے آپ کو قبض ہوتی ہے، انہی خوراکوں سے گیس بنتی ہے، انہی خوراکوں سے ہمیں بلوٹنگ ہوتی ہے۔ تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اپنی خوراکوں کو دم پہ بنائیں، اسٹیم پہ بنائیں۔ میں گوشت بنانے کا بڑا ایک سمپل طریقہ بتاتی ہوں۔ لوگ کہتے ہیں جی آلو گوشت کیسے پکے گا دم پہ؟ بڑا آسان طریقہ ہے۔ آپ گوشت اگر پکانا چاہتے ہیں تو اس کو پہلے سے الگ سے بوائل کر لیں، نمک ڈال کے یا ادرک لہسن ڈال کے اس کو بوائل کر لیں۔ جب وہ نرم ہو جائے تو باقی سبزی آپ نے دم میں بنائی اور اس کو گوشت کو اس میں شامل کر دیں۔ تو اب کیا ہوگا کہ یہ گوشت بھی پریزرو ہو جائے گا، اور گوشت کے جو سائیڈ ایفیکٹس ہیں یہ تو آپ سارے جانتے ہیں نا کہ آج کل پلانٹ بیسڈ موومنٹ چل رہی ہے اور گوشت کے استعمال کو منع کیا جا رہا ہے یا کم کیا جا رہا ہے۔ تو گوشت تو آپ نے کم استعمال کرنا ہی کرنا ہے، لیکن اس کا بنانے کا طریقہ آپ کو دھیان سے استعمال کرنا ہے کہ وہ نقصان نہ کر سکے، ٹھیک ہے؟ تو خوراک کی احتیاط شروع ہوتی ہے جہاں سے آپ خریدتے ہیں، کون سی خوراک آپ نے لائی اور کس طرح آپ اس کو پکا رہے ہیں۔ دوسری بات، ہمارے گھروں میں آپ کو پتہ ہے ہماری جو بڑی بوڑھیاں ہوتی تھیں وہ دعائیں پڑھتی رہتی تھیں کھانے پکاتے ہوئے، اور ہم یہ کہتے تھے میری نانی کے ہاتھ میں یا میری دادی کے ہاتھ میں بڑا مزہ ہے خوراک میں۔ کیوں مزہ ہوتا تھا؟ میں نے ایک دو اس طرح کی ہماری بزرگ خواتین سے پوچھا اور میں نے پھر یہ سیکھا۔ انہوں نے کہا کہ جی ہم تو درود شریف پڑھتے رہتے ہیں۔ یہ کانسیپٹ میں نے آیوویدا میں سیکھا جب میں نے اپنی فیلوشپ کے دوران آیوویدک میڈیسن کو پڑھا۔ اس میں یہ بتایا گیا کہ جتنا اچھی آپ کی سوچ کے ساتھ آپ کھانا پکائیں گے اتنا ڈیلیشس کھانا پکے گا۔ جو لڑکا یا لڑکی اسٹریسفل مائنڈ کے ساتھ کھانا پکائے گی اس کی انرجی اس کھانے میں جائے گی اور وہ کھانا بھی ہمیں بیمار کرے گا۔ تو کھانا اللہ کی خوراک ایک نعمت ہے۔ آپ کو پتہ ہے دنیا میں کتنے لوگ خوراک سے محروم ہیں۔ تو جب آپ کھانا پکاتے ہیں تو شکر بھی کیا کریں اللہ کا، بسم اللہ پڑھ لیا کریں۔ جس
جو بھی ریچولز آپ کے ہیں اللہ کا شکر کریں اور اس کھانے کو ایک نعمت کے طور پر استعمال کریں. وہ کھانا آپ کو زیادہ شفا دے گا. آپ لوگوں کو اس کے بارے میں ہم زیادہ ضرور دکھائیں گے، بتائیں گے اس کے بارے میں. میرا ارادہ ہے کہ میں آگے کچھ مہینوں میں کلنری میڈیسن اور آرٹس پہ ورک شاپس کراؤں گی پبلک کے لیے. تو آپ لوگوں کو یہ انفارمیشن انشاءاللہ میرے ہی سوشل میڈیا میں ملے گی، جہاں ہم آپ کو یہ بیسک چیزیں ذرا ڈیٹیل میں بتائیں گے. تھینک یو جی.